بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں عبد الحمید بھائی اور اس کے پورے ٹیم کو خوش آمدید کہتا ہوں, اور میں پوری امت مسلمہ کو بالعموم اور پاکستان کے تمام عاشقان مصطفیٰ کو بالخصوص یہ پیغام دے رہا ہوں اور خوشخبری دے رہا ہوں کہ الحمدللہ 24 مارچ کو مرلی کے مقام پر, جو شمالی وزیرستان میں واقع ہے, ایک بہت بڑا ناموس رسالت کے نام سے ملین مارچ کا اعلان ہوا ہے. تمام مسلمانوں سے شرکت کی درخواست اور استدعا ہے, اور میں تمام مسلمانوں کو نیا نوید مسرت پیشگی سنا رہا ہوں کہ اللہ کے فضل و کرم سے وہاں کی جو تیاریاں ہیں اس سے معلوم ہوتا ہے کہ پاکستان کے تمام ملین مارچ سے یہ بہت بڑا ملین مارچ ہوگا, اور الحمدللہ تمام انتظامات کو ہم آخری شکل دے رہے ہیں. کمیٹیاں بنی ہوئی ہیں, دعوتی مہم زور و شور پر ہے, اور اس کے علاوہ جو ایڈورٹائزمنٹ کمیٹی ہے انہوں نے اپنا کام شروع کیا ہوا ہے. تو تمام مسلمانوں سے درخواست ہے کہ بس مرلی کی طرف 24 مارچ کو آپ اپنا سفر شروع کریں, اور بالخصوص قبائلی نوجوانوں کو, قبائلی عوام کو, اور ملحقہ علاقے جو بنو لکی مروت, کرک, ہنگو, ایف آر بنو, ایف آر لکی, ان سے بالخصوص انتہائی محبت سے جد و جہد کا مطالبہ کرتا ہوں کہ آپ کوشش کریں, دعوت چلائے, ہر گھر گھر کو پیغام پہنچائے کہ اس ظالم حکومت جو مغربی ایجنڈے پر عمل پیرا ہے اور ناموس رسالت کے خلاف فیصل واوڈا جیسے ظالموں کو انہوں نے آزادی دی ہے, ان کے تمام پلانوں کو ناکام بنائے اور اس عظیم شان ملین مارچ میں شرکت یقینی بنائے. ہمارے جتنے بھی سوشل میڈیا کے ورکرز ہیں, خواہ ان کا فیس بک ہے, ٹویٹر ہے, جتنے بھی اکاؤنٹس ہیں, ان کو میں درخواست کرتا ہوں کہ اپنے تمام اکاؤنٹس میں آج کے بعد زور و شور سے 24 تاریخ کو جو تحفظ ناموس رسالت کے حوالے سے ملین مارچ بمقام مرلی نزدیک بنو ہو رہا ہے, اس کی اشاعت, اس کی تبلیغ اور اس کی دعوت کے لیے تمام اکاؤنٹس پر مہم چلانے کے لیے کوشش تیز کرے. تمام جمعیتی کارکنوں سے, تمام عاشقان مصطفیٰ سے میرا یہ استدعا ہے کہ ملین مارچ کے لیے تمام کوششیں اور تمام توانائیاں صرف کر کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کا ثبوت دیجئے. بہت بہت شکریہ.